बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ता है उसके हर एक हर्फ के बदले 4000 नेकियां मिलती हैं, 4000 गुनाह माफ़ होते हैं और 4000 दर्जात बुलंद होते हैं। जी हाँ, आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ बिस्मिल्लाह की फ़जीलत के बारे में, इसके फ़वाइद के बारे में। इंशाअल्लाह ताला मैं आज आपको कुछ मिरेकल स्टोरीज़ भी बताऊँगी जिसको सुनने के बाद आपका दिल भी क्या उठेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की बहुत ज़्यादा फजीलात और बरक़ात हैं। अगर आप इसको जान लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़ुबान जो है फिर कभी जो है वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से खाली नहीं रहेगी। एक हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू हुरैरा से फरमाते हैं कि जब तुम वज़ू करना स्टार्ट करो तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ा करो। जब तक तुम वज़ू करते रहोगे फरिश्ते तुम्हारी नेकियां लिखते रहेंगे। सुभान अल्लाह। रोम का एक बादशाह था, उसने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को एक ख़त लिखा और उसमें उसने कहा कि मेरे सर में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है तो मुझे इसका कोई इलाज बताओ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अपनी एक टोपी भिजवाई उस बादशाह की तरफ और वो कहते हैं कि जब मैं टोपी जो है वो अपने सर पर पहन दो। तो वो बादशाह ने ऐसे ही किया। जब वो बादशाह टोपी अपने सर पे पहनते तो उनका जो सर का दर्द है वो ख़त्म हो जाता। जैसे ही वो टोपी उतारते उनके सर का दर्द जो है वो दोबारा शुरू हो जाता। तो जो बादशाह वो बहुत हैरान हुए, उसने कहा भाई क्या हिकमत आई, मतलब ये क्या, इसमें क्या स्टोरी है, क्या इसके पीछे जो है वो हकीकत है जो मैं नहीं जानता। तो उसने क्या किया, उसने कहा कि उसने ना जो टोपी थी उसको अंदर की तरफ से ना थोड़ा सा फाड़ कर देखा कि उसके अंदर एक आयत लिखी हुई है कुरान की, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखने के बाद बादशाह के दिल में ये बात घर कर गई और उसने कहा कि अगर कुरान की एक आयत जो है वो इतनी शिफा रखती है तो जो पूरा दीन इस्लाम है वो कितनी बड़ी निजात का बायस बन सकता है। सुभान अल्लाह। यानी कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हर बीमारी की शिफा भी है। अगर आपके सर में दर्द है, आपको कहीं पे कोई भी प्रॉब्लम है, तो आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का जो है पढ़ना स्टार्ट कर दें। इसको पढ़कर पानी में दम करके पी सकते हैं आप पढ़ के अपने ऊपर दम कर लें। सिंपल इज दैट। इसके अलावा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जिस काम को शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाह ना पढ़ी जाए उस काम में बरकत खत्म हो जाती है। यानी कि अगर आप चाहते हैं कि आपके हर काम में बरकत हो, स्पेशली फॉर रिस्क, अगर आप चाहते हैं कि आपके रिस्क में बरकत हो तो आपको चाहिए कि हर काम शुरू करने से पहले आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ये कबर्ड खोल रहे हैं तो इसको खोलने से पहले भी आपको चाहिए कि आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें। ठीक है, अगर आप कोई भी काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ने को अपना मामूल बना लेते हैं तो आपकी ज़िंदगी में बरकत ख़त्म नहीं होगी। एक तो अल्लाह की रहमत आप पे होगी और दूसरी आपकी ज़िंदगी में बरकत ख़त्म नहीं होगी और मायूसी और परेशानी इंशाअल्लाह ताला आपसे कोसों दूर चली जाएगी। इसके अलावा एक और हदीस में आता है कि अगर कोई शख्स नीचे गिरे हुआ है, किसी टुकड़े पे या किसी पेज पे बिस्मिल्लाह अल्लाह का नाम लिखा होता है, उसको उठा लेता है तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इसका शुमार सिद्दीकीन में कर दो। और अल्लाह ताला ये भी फरमाते हैं कि इस बंदे के जो वालिदैन हैं उस पर से आज़ाब को कम कर दो। सुभान अल्लाह। यानी कि बिस्मिल्लाह को अगर नीचे गिरा है उसको अगर उठा भी लेते हैं आप लोग तो वो भी आपके लिए बायस शिफात बन सकता है। एक मैंने वाक़या इसके लिहाज से भी पढ़ा था कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को एक आदमी ने ऐसे ही अपने ना घास से कहीं से गुजर रहे थे तो उन्होंने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के एक पेज पे लिखा हुआ था, उसने उसको उठा के ना अपनी पॉकेट में डाल लिया। और वो जो थे वो तिजारत का कोई काम करते थे और कहते हैं कि जब से मैंने वो उस बिस्मिल्लाह को अपनी पॉकेट में डाला तो तब से मेरी तिजारत में इतना इजाफा हुआ कि मुझे पता ही नहीं चलता कि मेरा माल कहाँ से आता है और कहाँ जाता है। यानी कि अल्लाह ताला ने गैब के रिज़्क़ के दरवाजे उनके लिए खोल दिए। सफ़र मेराज पर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के साथ गए थे तो उन्होंने उनसे पूछा था कि जन्नत में जो 4 नहरें हैं उनकी क्या हिकमत है, यानी कि वो किसको नसीब होंगी। तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा था कि जो 4 नहरें हैं इन 4 नहरों के नाम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से मंसूब है। यानी कि एक एक वर्ड पे एक एक नहर के जो तख्ती है उसके बाहर ये लिखा हुआ है। और अल्लाह ताला की उसी वक्त वही नाजिल हुई थी कि जो शख्स बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ेगा मैं उस शख्स को इन 4 नहरों से गुजारूंगा। सुभान अल्लाह। एक बार हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के गुजर जो है वो एक कब्र के पास है और वो देखते हैं कि कब्र पढ़ना उस जो मैयत है उसको अजाब हो रहा है। कुछ दिन बाद जो है वो दोबारा वहाँ से गुजरते हैं तो देखते हैं कि उस कब्र पर ना रहमत के फरिश्ते हैं, मगफिरत के फरिश्ते जो हैं वो रहमत बरस रही है उस कब्र पर। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो बड़े शॉक्ड हुए। उन्होंने कहा कि भाई ये कैसा हो सकता है कि पहले तो इस पर अजाब हो रहा था, अब जो है वो इस पर रहमत बरस रही है। इस बात का जवाब तलाश करने के उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की तो अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर वही नाजिल की कि ये बंदा जवानी में अपनी वफ़ात से पहले बहुत गुनाह करता था, लेकिन जब इसकी वफ़ात का वक्त करीब आया तो इसकी जो बीवी थी वो उम्मीद से थी और कुछ टाइम बाद उसका बेटा हुआ। जब वो बेटा थोड़ा सा बड़ा हुआ तो उसको एक मकतब में डाला गया, यानी कि मदरसे में भेजा गया कुरान सीखने के लिए। तो उसने सबसे पहला लफ्ज़ जो सीखा था वो ये था बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं हया फील करता हूँ उस शख्स से, यानी कि मैं उस बंदे पर
عذاب نازل کر رہا تھا اور اس کا جو بیٹا ہے وہ میرا نام پکارا ہے زمین کے اوپر. سبحان اللہ. تو اس برکت سے، بسم اللہ کی برکت سے اس پر سے عذاب کے فرشتے جو ہے وہ دور کر دیے گئے تھے اور اس پر اپنی رحمت کے فرشتے جو ہے وہ ڈال دیے گئے تھے. سبحان اللہ. یعنی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک بہت ہی پاورفل تسبیح ہے، ہر مشکل سے آپ کو نکال سکتی ہے. چاہے آپ کا کوئی بھی پرابلم ہے، آپ کی جاب کا مسئلہ ہے، آپ کے ایگزامس کا مسئلہ ہے، آپ کی شادی کا مسئلہ ہے، آپ کے لائف میں اور 10,000 پرابلم ہے، جتنے پرابلمس ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھنا سٹارٹ کر دیں. ہر کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھیں. کھانا کھانے سے پہلے کہتے ہیں کہ بسم اللہ نہ پڑھی جائے تو اس میں برکت نہیں ہوتی، شیطان آپ کے ساتھ کھانا کھاتا ہے. کوئی بھی کام شروع کرتے ہیں آپ، جو کام اچھا ہے، نیک ہے، اور جو کام اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے آپ لوگ کر رہے ہیں، اس کے کام کو شروع کرنے سے پہلے ضرور بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھنے کو اپنی عادت بنائیں. اللہ تعالیٰ یہ بھی فرماتے ہیں کہ جہنم میں اس شخص کو نہیں ڈالا جائے گا جو بسم اللہ پڑھتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم کے جو ٹوٹل ورڈز ہیں، حرف ہیں، وہ ہیں 19 ورڈ ہیں، اور جو شخص بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھتا ہے 19 فرشتے اس کی نیکیاں لکھتے رہتے ہیں، اور جہنم میں 19 جو ہیں وہ اس پر عذاب جو ہے ان عذابوں کو ٹالا جائے گا، یعنی کہ اسے ہٹایا جائے گا. اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے اس کے ریفرنسز اور حدیث میں ہمیں مل جاتی ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم پر. بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک ایسی چابی ہے، ایک ایسی کی ہے جو آپ کی سکسیس کا باعث بن سکتی ہے. اگر آپ لوگ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھنا سٹارٹ کر سکتے ہیں تو آپ کی لائف چینج ہو سکتی ہے. تو ضرور پلیز بسم اللہ الرحمن الرحیم کو ہر کام شروع کرنے سے پہلے پڑھنا سٹارٹ کریں. اگر آپ لوگ اپنے گھر میں برکت دیکھنا چاہتے ہیں، اگر آپ لوگ اپنے گھر سے شیطان کو دور رکھنا چاہتے ہیں، اگر آپ اپنے گھر سے لڑائی جھگڑوں کو ختم کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ اپنے گھر میں رزق میں برکت چاہتے ہیں، مال میں برکت چاہتے ہیں، اولاد میں برکت چاہتے ہیں، اور آپ کہتے ہیں کہ ہمیں جلد از جلد ہر چیز میں ترقی ملنا شروع ہو جائے، تو آپ کو چاہیے کہ آپ ہر کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں. اسی طرح ایک اور چھوٹا سا واقعہ میں آپ کو سناتی چلوں. ایک بادشاہ تھا، اس کے پاس ایک خادمہ تھی. وہ اپنا ہر کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتی تھی. تو بادشاہ کو بڑا غصہ آتا تھا کہ ہر کام شروع کرنے سے پہلے کیوں بسم اللہ پڑھتی ہے. تو اس نے کیا کیا، اس نے اس کو تنگ کرنے کے لیے یا اس کی اس عادت کو ہٹانے کے لیے اس نے 2 ہیرے کے موتی دیے. اس نے کہا کہ اس کو صندوق میں رکھو اور ہمیں تمہارے سے کچھ ٹائم بعد تم سے لوں گا. تو خادمہ نے ایسے ہی کیا، وہ صندوق میں گئی، موتیوں کو رکھ کے اس نے صندوق کھولا تو سب سے پہلے پڑھا بسم اللہ الرحمن الرحیم. موتی اس نے اندر رکھ دی. آفٹر اے لانگ ٹائم کہ جو بادشاہ تھا وہ ایک دفعہ سمندر میں گیا مچھلیاں پکڑنے کے لیے، تو وہ 2 مچھلیاں پکڑ کے لے کے آیا. اس نے اسی خادمہ کو دیے اور کہا کہ یہ مچھلیاں پکا کے لاؤ اور ساتھ وہ جو 2 موتی میں تمہیں دیے تھے وہ بھی لے آؤ. تو خادمہ جو ہے وہ مچھلی اس نے پہلی کاٹی تو اس کے اندر سے ایک موتی نکلا. دوسری مچھلی کاٹی، بسم اللہ پڑھ کے کاٹی تو اس کے اندر سے دوسرا موتی نکلا ہے. جب وہ کھانا لے کے بادشاہ کے پاس آئی تو اس نے دونوں موتی بھی دیے بادشاہ کو اور کھانا بھی دیا. تو بادشاہ یہ دیکھ کے حیران ہو گیا کہ یہ تمہیں موتی کہاں سے ملے ہیں. تو اس نے سارا ماجرا بتایا کہ میں نے ایسے مچھلی کو کاٹا تھا، ایک موتی نکلا، اور دوسرے کاٹا تھا دوسرا نکلا. تو یہ سن کر بادشاہ جو ہے وہ حیران اتنا ہوا کہ اس نے اسلام قبول کر لیا. اس بادشاہ کو اللہ پہ اتنا توکل ہو گیا، اتنا اس بات پہ یقین آ گیا کہ واقعی ایک ذات ہے جو ایگزسٹ کرتی ہے اور ایک نام ہے جو اگر ہم پڑھنا سٹارٹ کر دیتے ہیں تو آپ کی ہر چیز کو چینج کر سکتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم میں اللہ تعالیٰ کے 2 اسم اعظم کا ذکر بھی ہوا ہے، الرحمن اور الرحیم. یہ 2 ایسے پاورفل نام ہیں جو کہ اگر کسی چیز پر پڑھ کے دم کر دیے جائیں تو آپ کو اس چیز میں رحمت اور آپ رحمانیت دیکھتے ہیں. اس چیز میں اللہ تعالیٰ اس چیز میں آپ کی برکت ڈال دیتا ہے بسم اللہ سے، اور رحمان اور رحیم سے اللہ تعالیٰ آپ پر رحم کرتا ہے اور آپ پر اپنی رحمت جو ہے وہ اتارتا ہے. اور جسٹ فیل اٹ کہ اگر آپ پہ اللہ کی رحمت نازل ہو رہی ہے، اللہ تعالیٰ کی سکینت نازل ہو رہی ہے، تو آپ کا اس ٹائم پہ دل کیا کرے گا؟ دل بھی کیا اٹھے گا کہ اللہ اکبر اینڈ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو ضرور ہر کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھنے کو عادت بنائیے اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ اپنی لائف کو چینج کریں اور اپنی لائف میں میریکل دیکھیں. یہ واقعات جو میں نے آپ کو سنائے یہ آج سے بہت ٹائم پہلے کے ہیں، 1400 سال پہلے کی میں نے آپ کو واقعات بتائی ہیں. جو حدیث بتائی ہیں وہ اب بھی ایگزسٹ کرتی ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی لائف میں میریکلز ہوں آج کے دور میں تو آپ بھی بسم اللہ کو پڑھنا سٹارٹ کریں. بٹ بات یہ ہے کہ اس میں یقین، ٹرسٹ اور ایمانداری ہونی چاہیے اور نیت آپ کی خالص اللہ کے لیے ہونی چاہیے. اگر آپ کوئی بھی کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ کو پڑھنا سٹارٹ کر دیتے ہیں تو آپ کو بیماری سے شفا بھی مل سکتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم میں بہت طاقت ہے. اور جاتے جاتے میں آپ کو ایک چھوٹی سا بات اور بتاتے چلوں کہ ایک آدمی تھا، اس کو سانپ نے کاٹ لیا تھا، لیکن یہ ہے کہ اس کو کسی بزرگ کے پاس لے کے گئے تو بزرگ جو ہے وہ کوئی اس نے دوائی بنائی پتوں سے، یعنی کہ جڑی بوٹیوں سے دوائی بنائی. اس نے اس دوائی بنانے سے پہلے بسم اللہ پڑھی اور جیسے ہی اس نے لیپ جو ہے وہ سانپ کی کاٹنے والی جگہ پر لگایا تو within 2 days وہ جو بندہ ہے وہ صحت یاب ہو گیا، جسٹ بیکاز آف بسم اللہ الرحمن الرحیم.
اینڈ یہ میں خود سے نہیں بتا رہی، یہ پراپر واقعات ہیں اور یہ لوگوں کی لائف میں ہوئے ہیں. اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے اس کے علاوہ بھی بہت سارے فائدے ہیں. اگر آپ لوگ مزید چاہتے ہیں کہ آپ کو اس کے فوائد بتاؤں تو مجھے بتائیے گا، انشاءاللہ تعالیٰ میں اس پہ ایک سیپریٹ ویڈیو بنا دوں گی. جزاک اللہ خیرا کثیرا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے اور مجھے دعا میں یاد رکھیے. فی امان اللہ. ہاں لاسٹ میں ایک بات بتاتی چلوں، بسم اللہ پڑھنا نہ بھولیے گا. اگر نہیں پڑھتے تو آج سے شروع کر دیں اور کمنٹ میں اپنی سٹوری کو بھی ضرور مینشن کیجیے گا. فی امان اللہ.